ख़वातीन व हज़रात, वेलकम टू अ वेरी स्पेशल पॉडकास्ट एपिसोड। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक बहुत ही ख़ास मेहमान, बट उसी के साथ साथ वी हैव टू को होस्ट विद मी, पाकिस्तान के जिन्होंने पाकिस्तानी पॉडकास्ट स्टार्ट की, द पायनियर ऑफ पॉडकास्ट इन पाकिस्तान, जुनैद अकरम मेरे साथ मौजूद हैं एज अ को होस्ट। एंड उसी के साथ साथ तला अहद, हु इज़ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान लार्जेस्ट एंड फर्स्ट डिजिटल फर्स्ट न्यूज़ नेटवर्क। और इसके साथ साथ आई लाइक टू इंट्रोड्यूस द गेस्ट हमारे साथ आज मौजूद हैं फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब। सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। मैं चाहूँगा कि जुनैद भाई आप स्टार्ट करें विद क्वेश्चन। अस्सलाम खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर द अपॉर्चुनिटी। खान साहब, हम ट्रेडिशनल सवालों पे तो आएंगे, लेकिन आई एम गोना स्टार्ट विद समथिंग जो कि मैंने कभी किसी इंटरव्यू में नहीं देखा किसी ने आपसे पूछा हो, एंड इट्स समथिंग वेरी क्लोज टू माई हार्ट। आई मीन, यू आर अ मैन ऑफ स्ट्रॉन्ग नर्व्स। आपने माशाल्लाह स्पोर्ट्स में इतने साल दिए, फिर आपकी अपनी 25 साल की जद्दोजहद है पॉलिटिकल। We've seen you and people idolize you for your strength, but at the end of the day you're a human being, and जो भी recent developments हुए हैं, it must have disappointed you in some way or the other. How are you feeling emotionally about this? देखिए जुनैद, पहले सबके लिए बिकॉज मेरा 70 साल का ऑलमोस्ट हो गया हूँ, तो आप सब जो यूथ है इस मुल्क की, जो फ्यूचर है, उसको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रियलाइज करनी है कि देखिए जो ज़िंदगी है ना, वो कभी एक स्ट्रेट लाइन में नहीं जाती। कोई आज तक दुनिया में ऐसा इंसान नहीं आया जो एकदम ज़ीरो से एकदम कामयाब हो गया। वो एक साइकिल्स में जाता है, ऊंच नीच ज़िंदगी का नाम है, और जितना आप ऊपर को एम करेंगे उतनी आपको डाउन साइड ज़िंदगी में आएंगे, बुरे वक्त आएंगे। जितना आप ऊपर जाएंगे गिरेंगे भी आप काफ़ी। सो देखिए, एक ही जो आपकी ज़िंदगी की जो स्ट्रगल है, अगर आपने कोई भी चीज़ अचीव की हो, और ख़ास तौर पे जो स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स एक ऐसा कीमती सबक आपको सिखाती है जो शायद और कोई चीज़ नहीं सिखाती। और वो क्या है? हार जीत। आपको हारने के भी डायनामिक समझ आते हैं, आप जीतने के भी को समझ जाते हैं कि जीत परमानेंट नहीं है, वो थोड़ी देर अगर आपने मेहनत ना की तो फिर आप नीचे आ जाएंगे। तो ये जो साइकिल है, ये एक मेरी ऐसी ट्रेनिंग हुई है जो किसी पॉलिटिशियन की वो ट्रेनिंग नहीं है। कोई पॉलिटिशियन ने 20 साल खेलोगी ग्राउंडों में हार जीत नहीं देखी। सो किसी ने पॉलिटिक्स में पाकिस्तान में सिवाय कायदे आज़म के 22 साल अपनी ज़िंदगी के गुजारे ऑपोजिशन में नहीं है, किसी ने नहीं गुजारे, और मुश्किल वक्त में। सो देखें, ये मेरी बड़ी मिक्स्ड फीलिंग्स है इस पे, ये जो हुआ है। एक के इतनी बड़ी बाहर की साजिश हुई, और वो साजिश को कामयाब करने के लिए पाकिस्तान में जो मीर जाफ़र और मीर सादिक, उन्होंने पूरा साथ दिया उनका, और सब ने मिलके एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिराया जो 22 करोड़ लोगों की इलेक्टेड जो रिप्रेजेंट करती थी। और वो गिराया बाहर की साजिश क्यों थी? हमारी क्या कसूर था कि हम एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी चलाना चाहते थे। देखिए, इंडिपेंडेंट का मतलब एंटी अमेरिकन नहीं है। मैं कभी भी, बल्कि मैं तो एंटी इंडियन भी नहीं हूं। मैं तो बीजेपी और आरएसएस की जो रेसिस्ट पॉलिसी और जो कश्मीर में उन्होंने किया है उसके खिलाफ हूं। लेकिन इंडिया में हर किस्म की सोच है, मेरी दोस्तियां भी बड़ी हैं। अमेरिका भी वैसा ही है, ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन से मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। बिल्कुल। लेकिन ये जो इन्होंने किया है, सिर्फ इन्होंने इसलिए किया कि मैं वो पॉलिसीज चाहता हूं कि हमारी दोस्ती भी अमेरिका से रहे, लेकिन जो हमारे लोगों के मफादात है, हमारे जो इंटरेस्ट है, उनको कॉम्प्रोमाइज़ ना करूं। मेरी नंबर 1 प्रायोरिटी 22 करोड़ पाकिस्तानी है। वो ये चाहते थे कि हम रूस की ट्रिप भी कैंसिल करें, रूस के साथ कोई हम ट्रेड भी ना करें, चाइना के साथ अपने कॉन्टैक्ट्स लिमिट करें अपनी रिलेशनशिप, और फिर यहाँ बेसिस भी वो मांग रहे हैं। वो चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान को यहाँ से अगर उन्होंने जो भी इंटरनेशनल टेररिज्म को रोकना है तो पाकिस्तान को इस्तेमाल किया जाए। मेरे ख्याल में पाकिस्तान को कभी किसी और की जंग और कॉन्फ्लिक्ट में कभी हमें शामिल नहीं होना चाहिए। हमें अमन में होना चाहिए, जंग में नहीं होना चाहिए। तो ये उन्होंने अपने इंटरेस्ट समझे कि मेरे होते हुए वो पाकिस्तान को टिश्यू पेपर की तरह नहीं इस्तेमाल करेंगे। जिस तरह वॉर ऑन टेरर में उन्होंने हमें इस्तेमाल किया, 80,000 पाकिस्तानी मारे गए उनकी जंग लड़ते हुए।
پاکستان کو برا بھلا بھی کہا گیا. سو یہ تھی نمبر 1 چیز جس کی وجہ سے انہوں نے یہ ساری سازش کی. ان کو مل گئے یہاں ریسیپٹیو لوگ, اور ان لوگوں کے اندر وہ تھے جنہوں نے, اور یہ بائی دی وے یہ ماڈل اگر آپ فالو کریں جو انہوں نے پرائم منسٹر مصدق کو ایران میں گرایا تھا, تو وہ ایگزیکٹلی یہی چیزیں تھیں. پہلے انہوں نے پیسے چلائے میڈیا پہ, اس کو برا بھلا کیا, پھر انہوں نے مصدق کی جو پارٹی کے اندر پولیٹیشنز تھے ان کو خریدا, پھر جو اپوزیشن تھی اسے ڈیمونسٹریشنز کروائیں, جس طرح انہوں نے لانگ مارچ وغیرہ کی, وہ وہی ماڈل تھا. اور ایونچولی پھر پہلے سازش ہوئی اور پھر مداخلت کی. لیکن جو مجھے خوشی ہوئی وہ, اب یہ میں نے مکس فیلنگز کہا, میں نے کبھی پاکستانی قوم کو اس طرح اکٹھے ہوتے نہیں دیکھا. جو عموماً یہاں پرائم منسٹر جاتا ہے لوگ مٹھائیاں بانٹتے ہیں, یہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا کہ قوم, میں خود بھی نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا اس طرح نکلے گی جس طرح وہ سڑکوں پہ نکلی. جو جلسے 10 دنوں میں 3 بڑے شہروں کے اندر ریکارڈ جلسے ہوئے اور پبلک خود چل کے آئی. تو ایک طرح مجھے خوشی یہ ہے کہ میں اب دیکھ رہا ہوں کہ ہم ایک قوم بننے جا رہے ہیں. انفارچونیٹلی ابھی تک ہم قوم نہیں بنے, ہم بٹے ہوئے ہیں لوگوں میں, حصوں میں, فرقوں میں, صوبوں میں, لسانیت کے طور پہ کہ جی میں پٹھان ہوں, میں پنجابی ہوں, میں اردو اسپیکنگ وغیرہ. اس کے اندر میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ اس ساری قوم کے اندر ایک غصہ آیا, اور ساری قوم نے یہ فیل کیا کہ ایک تو انہوں نے ہمارے ملک میں مداخلت کر کے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ گرایا, لیکن سب سے زیادہ لوگوں کو غصہ ہے کہ اس کے کرپٹ ترین لوگ جو 30 سال سے اس ملک میں چوری کر رہے تھے, جن کے اوپر کیسز تھے, 60% لوگ ضمانت پہ ہیں کیبنٹ جن کو انہوں نے مسلط کیا, جو شریف خاندان ہے وہ یا ضمانت پہ ہے یا کنوکٹڈ ہے, ان کو اوپر مسلط کر دیا. تو یہ ڈبل غصہ ہے لوگوں کو کہ ایک تو ان کی باہر سے امریکہ نے جو مداخلت کی, دوسرا یہ چور مسلط کر دیا, اور تیسرا جو پولیٹیکل لوگوں نے اپنے آپ کو بیچا, یعنی 20-25 کروڑوں پہ بیچ کے جنہوں نے جا کے گورنمنٹ گرائی, ابھی تک کوئی عدالت نے ان کے کیس ایکشن نہیں لیا. دیکھیں نا, عدالت نے سو موٹو ایکشن بھی لے لیا, 12 بجے عدالتیں بھی کھول دی, لیکن جن لوگوں نے اپنے آپ کو بیچا ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. تو اس کی وجہ سے مجھے میں جو دیکھ رہا ہوں مومنٹم, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے پاکستان میں. تو مکس فیلنگز, ایک طرف مایوسی اور دوسری طرف خوشی کہ شاید اس کی وجہ سے ایک وہ پاکستان بن رہا ہے جو قائد اعظم کا پاکستان, جو علامہ اقبال نے سوچا تھا پاکستان کا. So you're seeing this as a blessing in disguise, whatever happened? میں سوچ رہا ہوں کہ یہ جو اب اگلا پاکستان کا فیز آ رہا ہے, اور بائی دا وے اس کے اندر یہ جو چینج آیا ہے, اس کے اندر سوشل میڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے, کیونکہ انہوں نے میڈیا کو تو کنٹرول کر لیا. آپ نے دیکھا ہمارے زبان میں کہتے ہیں جی میڈیا کے اوپر پابندیاں, اس باری کلیم ڈاؤن کیا میڈیا میں, سوائے 1-2 چینلز کے, اور ان کو ہم سلام کرتے ہیں. انہوں نے میڈیا کے اوپر پورا کنٹرول کیا, لیکن اس کے باوجود سوشل میڈیا کی وجہ سے اتنا شعور ہے, قوم اتنی بیدار ہو چکی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ یہ مومنٹم بلڈ. اور جب انشاءاللہ میں یہ اسلام آباد حقیقی آزادی مارچ کی ڈیٹ دوں گا, میری ایک کنٹینشن ہے, میری ایکسپیرئنس ہے 26 سال کا پالیٹکس میں, کہ یہ سب سے زیادہ پاکستان کی تاریخ میں پبلک نکلے گی. So just adding to what Junaid Saab said, how do you feel about JKT and Aleem Khan? شروع میں آپ کے ساتھ بہت کلوزلی انہوں نے سپورٹ کیا ایٹ دیٹ ٹائم جب بالکل پی ٹی آئی ڈیولپ ہو رہی تھی, الیکشنز میں بہت زیادہ آپ کو آنے میں کیا, اور سڈنلی اس موقع کے اوپر دے ہیو چینج دا سائڈس, اور ابھی ملاقاتیں بھی ہوئیں. سو وہ ویژولس دیکھ کے وٹ واز یور فیلنگ؟ دیکھیں, دونوں کی کنٹریبیوشن بڑی تھی. دونوں آج سے 11 سال پہلے پارٹی کے اندر آئے تھے. پارٹی یاد رکھیں 26 سال سے چل رہی تھی. تو جب پارٹی اٹھی, جب ہمارا مینار پاکستان میں 30 اکتوبر 2011 کو ایک دم ایکسپلوڈ کی پاکستان کی پولیٹکس میں پی ٹی آئی, تو دونوں اس کے بعد جوائن کیا, اور دونوں نے محنت بھی کی. جو مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ان کے اوپر وہ یہ کہ انہوں نے محنت کی, لیکن کیا محنت کی اس آئیڈیل کے لیے جس کی وجہ سے میں 26 سال پہلے پولیٹکس میں آیا تھا. میری پاکستان میں ایک وہ آدمی جس کو اللہ سب کچھ دے چکا تھا, میں تو پولیٹکس میں ایک آئیڈیلزم لے کے آیا تھا کہ ہم نے ایک نیا پاکستان بنانا ہے.
जो एक फलाई रियासत बनेगी जिधर रूल ऑफ लॉ होगा, कानून के सामने सब एक बराबर होंगे, क्या उनके वही आइडियल्स थे? और अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ कि उनका और मकसद था वो पावर में आने का, वो उनका वो आइडियल नहीं था जो मेरा था। मेरे ख्याल में वो पावर में वो, और वो फिर वाज़े भी हो गया, क्योंकि अगर उनका वो आइडियल होता तो वो आज उन लोगों के साथ ना खड़े होते जिनको मैं 26 साल से कह रहा हूँ कि मुल्क के सबसे बड़े डाकू है। मैं तो बल्कि चोरों की वजह से तो आया था पॉलिटिक्स में। मैंने तो पहले दिन से करप्शन को मेन इशू उठा के इन दोनों जो फैमिलीज है जो लूट रही थी मुल्क को, इनके खिलाफ आया था। अगर आज वो उनके साथ चले गए हैं तो इसका मतलब कि उनका ये तो आइडियल नहीं था रूल ऑफ लॉ। इंसाफ की तहरीक जो थी, रूल ऑफ लॉ का मतलब कानून के सामने सब एक बराबर। मेरे ख्याल में वो भी जब उनका ये नहीं था, वो भी समझते थे कि पावर में आके तो वो पावर की प्रिविलेजेस उन्होंने इस्तेमाल करनी थी। देखें, पावर में आके पैसा मेरी अगर बिजनेस हो, मैं पावर में आके तो बड़े आराम से पैसे बना सकता हूँ, मैं हर तरह प्रिवेल कर सकता हूँ। अगर मैं रियल एस्टेट में हूँ तो मैं इलीगल ज़मीन को अब पावर में आके लीगल करवा सकता हूँ, ग्रीन को ग्रे करवा के अरबों रुपया बना सकता हूँ। मेरे तो बड़ा आसान है। आज अगर मसलन मलिक रियाज पावर में आ जाएं तो मलिक रियाज तो दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन सकते हैं, क्योंकि पावर में तो आपके पास सब अपॉर्चुनिटीज़ है। सो बिजनेस अगर आपने करनी है तो आप अलहदा रहें। मेरी नज़र में अगर पॉलिटिक्स करनी है तो एक हायर आइडियल के लिए आए। मैं नहीं अभी अपने लिए बना सकता था। नवाज शरीफ ने, जितनी देर मैंने प्राइम मिनिस्टर रहा हूँ, नवाज शरीफ तब तक 18 फैक्ट्रियाँ बना चुका था। नेशनलाइज बैंक से पैसे लेके फैक्ट्रियाँ बनाई और फिर वो कर्जे माफ़ करवा लिए। तो ये तो चोरी है, ये बिजनेस नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि जो पावर में आए, और इंशाल्लाह अब जिसको मैं टिकट दूंगा अपनी पार्टी के अंदर, मैं उससे पहले प्लेज लूंगा कि अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं पावर में ना आए। अगर आप पावर में आते हैं तो ये ना समझना कि मैं आपकी बिजनेस को फायदा करवाऊंगा इलीगली। तो अनफॉर्चुनेटली जहांगीर का फंस गया इशू वो चीनी की, जब कीमतें ऊपर गई तो जब शुगर माफिया के ऊपर पहली दफा इंक्वायरी बैठाई तो उधर डिफरेंसेस आ गए। अलीम खान का ये है कि उन्होंने 300 एकड़ जमीन ले ली रावी के अंदर, वो लीगल करवाना चाहते थे, और रावी के बेड के ऊपर इलीगल है जमीन। प्लस उनके केसेस नैब में भी थे, उनके केसेस ये पेंडोराज पेपर में भी उनका नाम आ गया। तो वो मेरे ख्याल में वो मेरे से एक्सपेक्ट करते थे कि जब मैं, क्योंकि हम पावर में हैं तो हम वही चीज़ें करें जो नवाज शरीफ और ये जरदारी करते आए हैं कि पावर में आके सारे गलत काम जायज़ करवा दें। तो डिफरेंसेस उधर से हुए हैं, और अब वो जिधर चले गए हैं क्लियरली ये है कि उनके लिए करप्शन कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा मैं इसको अगर जूम इन करूँ, ज़ाहिर आपने एक बड़े लेवल पे तो आपने कहा कि लाइक देयर इज अ फॉरेन कंस्पिरेसी, और एक ये कि बाहर की साजिश है जिसके अंदर जो है वो दूसरे मुल्क मुलव्वस हैं। अगर मैं लेकिन थोड़ा जूम इन करूँ पॉलिटिशियंस को, चले आई अंडरस्टैंड आपकी पॉलिटिक्स भी रही है कि पॉलिटिशियंस हैव बीन करप्ट इन पाकिस्तान एंड इट्स ईजिली बिलीवेबल एज वेल, बट देन वी सॉ के इंस्टीट्यूशंस में बहुत सारी चीज़ें हुई। हमने देखा रात को अदालत भी खुली, हमने और बहुत सारी चीज़ें देखी। हम ट्विटर पे जाते हैं तो पीपल आर वेरी एग्रेसिव टूवर्ड्स इंस्टीट्यूशंस दीज डेज। आपका उसके बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपसे पूछूं कि जूम इन करके, हाउ डू यू फील अबाउट द जुडिशरी एंड द इस्टेब्लिशमेंट जो कन्वेंशनल स्टेटस को कंसिडर होती है? देखिए, मैं बड़ा कॉन्शियस एक चीज़ का हूँ कि ये मुल्क ने जब, और मेरे में कोई शक नहीं कि ये मुल्क ने बड़ा अजीम मुल्क बनना है। मैं, आप ये कहेंगे कि 3.5 साल में मैंने रह के क्या एक्सपीरियंस किया, मैंने रियलाइज़ किया कि पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है उसको छोटा सा भी 5% भी हम नहीं पहुंच रहे उसके ऊपर, क्योंकि उसमें पोटेंशियल बहुत है। अल्लाह ने बड़ी, जिधर देखें तो पोटेंशियल है ऊपर आने का, हर फील्ड के अंदर पाकिस्तान ऊपर आ सकता है। हमारा प्रॉब्लम क्या है? रूल ऑफ लॉ नहीं है। हमारा प्रॉब्लम यह है कि जो ताकतवर है वो अपने आप को कानून के नीचे नहीं लेके आता। सो जो स्ट्रगल है इस वक्त पाकिस्तान की, वो है इंसाफ की। देखिए, कोई भी दुनिया में आप कोई मुल्क ले लें जिधर रूल ऑफ लॉ नहीं है, वह गुर्बत है। कोई मुल्क ले लें, डेवलपिंग वर्ल्ड का मसला ही रूल ऑफ लॉ ना होने का है। हर डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर उनकी जो रूलिंग एलीट है वो पैसे चोरी करके बाहर, मनी लॉन्डर करके बाहर चली जाती है। जो फैक्ट आई पैनल की रिपोर्ट है, सेक्रेटरी जनरल यूएन के नीचे जो पैनल बैठी थी, $1.7 ट्रिलियन हर साल, 1700 अरब रुपया हर साल गरीब मुल्कों से चोरी होके, मनी लॉन्डर होके अब वेस्टर्न कैपिटल्स में, मेफेयर टाइप फ्लैट्स के अंदर, ऑफशोर अकाउंट्स में चले जाते हैं। गरीब मुल्क गरीब होते जा रहे हैं, अमीर अमीर होते जा रहे हैं, क्योंकि वो ये पैसा उधर जब जाता है उनको तो नौकरियां वहाँ मिलती हैं, फ़ायदा होता है।
ہمارے ملک جدھر سے چوری ہو رہا ہے پیسہ وہ غریب ہو جاتا ہے. تو پرابلم کیا ہے؟ ہمارے پاس وہ انصاف کا نظام نہیں ہے جو طاقتور ڈاکو کو پکڑ سکے. وہ صرف کمزوروں کو پکڑتا ہے. اور اس لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب ایک پریویلیج عورت تھی, قریش کی عورت, انہوں نے کہا جی اس کو سزا نہ دیں, تو انہوں نے تب کہا تھا, کیونکہ یہ تو جب قریش کی عورت ہے, اس نے جب چوری کی تھی, انہوں نے کہا کہ قوم تب تباہ ہوتی ہے جب چھوٹے چور کو آپ جیل میں ڈالیں اور طاقتور کو آپ NRO دے دیں, یعنی آپ چھوڑ دیں. یہ انہوں نے تب کہا تھا. آج ساری ڈیولپنگ ورلڈ کے اندر ایشو یہ ایک ہے کہ وہ طاقتور وائٹ کالر کرمنل کو نہیں پکڑ سکتے. ان کا جو سٹرکچر سارا بن گیا ہے, وہ یا پیسے ہوتے ہیں, پاورفل ہوتے ہیں, بچ جاتے ہیں. ابھی ساؤتھ افریقہ میں انہوں نے ایکس پریزیڈنٹ کو پکڑنے کی کوشش کی, وہاں جناب اس نے لوگ سڑکوں پر لگائے, کوئی 1200 لوگ مر گئے, وہ باہر پھر رہا ہے. تو جرت ان میں مورل اتھارٹی نہیں ہوتی طاقتور کو پکڑنے کی. تو ہمارا ایشو کیا ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ جب تک ان کے اندر یہ چیز نہیں آئے گی, مشنز ان کی جب تک ان کے اندر یہ جہاد کا جذبہ نہیں آئے گا کہ طاقتور کو جیل میں ڈالیں, ان کو جب پکڑیں. یہ ایشو یہ ہے پاکستان کا. ہمارے جو بڑے انسٹیٹیوشن جو کر سکتے ہیں, میں نے 3.5 سال میں کیا دیکھا. اب ہم کیا کہ عدلیہ آزاد ہے, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے تھے. نیب آزاد ہے, نیب ہمارے کنٹرول میں نہیں تھی. تو ہم کیا کرتے تھے؟ اب یہ شہباز شریف کا اوپن اینڈ شٹ کے ساتھ 16 ارب روپیہ پکڑا گیا ہے اس کے نوکروں کے نام پہ, جو FIA نے پکڑا. ہم وہ اس کو کنوکٹ ہی نہ کروا سکیں. یہ سال پہلے انگلینڈ میں ہوتا, ابھی تک 1.5 سال پہلے یہ جیل میں ہونا تھا. وہ کبھی اس کی کمر میں درد ہے, کبھی وہ بینچ ٹوٹ جاتا تھا, کبھی کچھ. ہمارا جو انصاف کا نظام تھا وہ پکڑتا ہی نہیں تھا اس کو. یہ ساروں کے جو کیس ہیں, ایک میں مزامل کمپلیٹ کر لوں. 95% جو کیسز ہیں نیب کے اندر وہ ہمارے زمانے کے پہلے سے ہیں. اس 3.5 سال میں وہ کنوکٹ نہیں ہو سکے. سو یہ آپ کو کیا چیز سامنے آتی ہے؟ سامنے ہی آتی ہے کہ ہمارے اداروں میں کیپبلٹی نہیں ہے اور ول نہیں ہے پکڑنے کی. اور انفارچونیٹلی ہمارے اداروں کے اندر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کرپٹ سسٹم سے فائدہ اٹھاتے ہیں. سو ہمیں جو کوشش کرنی چاہیے, دیکھیں کوشش جو کرنی چاہیے کہ ان اداروں کے اندر پبلک کا پریشر آئے. دیکھیں عوام کا, میں صرف ایک پریشر ہے آج, عوام کا پریشر پڑا ہوا ہے. عوام کا پریشر آنا چاہیے ان اداروں کے اوپر کہ آپ نے یہ جو کرمنلز ہمارے اوپر بٹھا دیے ہیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, اب ان کو پکڑیں. ہم نے شہری تو نہیں پکڑ سکتے نا ان کو. اور سب کو پتا ہے یہ 30 سال سے چوری کر رہے ہیں پیسہ. میں 26 سال کے ان کے خلاف جہاد کر رہا ہوں, لیکن میں تو نہیں پکڑ سکتا نا. پکڑنا تو عدلیہ نے ہے, نیب نے پکڑنا ہے. ہم نے تو اپنا کام کر دیا تھا FIA میں. اب ان کو ساروں کو NRO 2 مل گیا. پہلے مشرف نے NRO 1 دیا, اب یہ NRO 2 مل گیا ان سب کو. ڈو یو تھنک کہ دیکھیں یہ تو چلیں آئی انڈرسٹینڈ, آپ نے کہا کہ ایک مورل وہ ہوتی ہے, اپنے اندر ایک سوچ ہوتی ہے جس کے تھرو یہ کریں گے. کیا ہم سوچ کے اوپر ریلائی کریں گے؟ ڈو یو تھنک دیر از اے سسٹمیٹک چینج جو کہ پوٹینشلی آپ لے کر آ سکتے ہیں, جس میں جوڈیشل ریفارمس کی بات ہے یا اگین اسٹرکچرل چینج کی بات ہے, جس کے تحت مطلب کیا آپ ایسا کر سکتے ہیں؟ میں کہتا ہوں فار ایگزامپل پبلک سپورٹ بھی آ جاتی ہے. پبلک سپورٹ اسی طریقے سے آئے گی کہ مے بی ایک ارلی الیکشن کی کال ہو جاتی ہے, اس میں آپ پاور میں بھی آ جاتے ہیں. ازیوم کرتا ہوں کہ آپ پاور میں آ جاتے ہیں. واٹ ڈفرنٹلی کین یو ڈو اگر تو آخر میں انصاف کا یہی نظام ہے اور آپ کے پاس کوئی مینڈیٹ ہی نہیں ہے؟ دیکھیں جب آپ پاور میں آتے ہیں نا اچھی میجورٹی سے, آپ قانون چینج کر سکتے ہیں. آپ قانون وہ بدل سکتے ہیں. ہر جو قانون رکاوٹ بنے ہوئے ہیں ان کو جو بچاتے ہیں. جو میں نے سیکھا 3.5 سال میں کنونسڈ ہوں کہ اگر صحیح معنی میں میجورٹی نہیں ملے گی, میں پاور میں آنا ہی نہیں چاہتا. کیونکہ اس کا مطلب اس باری ہاتھ بندھے ہوئے تھے, ہر جگہ ہم جکڑے پھنس جاتے تھے. ہمارا ادھر سے قانون ہم لے کے آتا, وہ سینٹ میں پھنس جاتا تھا جا کے. اچھا وہاں آتا تھا ہم وہ قانون ہی نہیں بدل سکتے تھے. ان کو اب ہم کرمنل لا ریفارمز ہم لے کے آئے کہ جلدی سسٹم ہو, لیکن وہ ہمارے پاس طاقت نہیں تھی کہ ہم ان کو انفورس کر سکتے. ہم نے سول پروسیجر کوڈ کی کہ 1 سال سے زیادہ زمین کا کیس نہیں چل سکتا, سارے سول 1 سال میں فیصلہ ہوں گے, لیکن وہ ہر جگہ کے اسٹے آرڈر مل جاتا تھا. ریگولیٹرز, میں آپ کو مثال دیتا ہوں کتنی فرسٹریٹنگ تھی. اب ریگولیٹرز ہیں, ریگولیٹر کا مطلب اب یہ مثلا شوگر مافیا ہے, سیمنٹ کے اندر کارٹلز بنے ہوئے ہیں, بڑے بڑے کارٹلز بنے ہوئے ہیں, آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے کارٹل ہیں. اور ان کو پروٹیکٹ کون کرتا ہے عوام کو ان کارٹل سے؟ کمپٹیشن کمیشن.
कंपटीशन कमीशन का ये हाल था कि 11 सालों से उनके अंदर स्टे ऑर्डर्स फंसे हुए थे, यानी जो ये बड़े कार्टेल्स थे इन्होंने उसी के हाथ बांध दिए थे कंपटीशन कमीशन के, तो वो जाके स्टे ऑर्डर ले लेते थे। 800 स्टे ऑर्डर्स हैं, 8 हमने टॉप रेगुलेटर्स के जिनका काम है अवाम की इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना। 8 रेगुलेटर्स के ऊपर 800 स्टे ऑर्डर्स थे, 250 अरब रुपया फंसा हुआ था इधर, वो फैसले नहीं होते थे। तो ये शुगर माफिया के हमने जब इंक्वायरी की इनके ऊपर, वो सारे जाके उन्होंने वो फंसे हुए हैं, वो अदालतों में केस चल रहे हैं। सो हमें जब तक आपके पास पावर ना हो, आते साथ ही लेजिस्लेशन करें, टाइम लिमिट करें, इनको फोर्स करें। और पावर से जब आपको ये फिक्र नहीं होती कि आपकी गवर्नमेंट को कोई टॉपल कर देगा, जब पावर से आते हैं तब आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। सो इसलिए मैंने ये आपको कहा कि इंशाल्लाह अगर बारी मिली तो पावर से मिले, ताकि हम ये सारी चीज़ें बड़े बड़े कार्टेल्स माफियाज को टेक ऑन कर सकें। अच्छा खान साहब, आपने ऑब्वियसली यू हैव एन आई फॉर टैलेंट, आपको पता है वसीम अकरम को कब ओवर देना है, 1 डाउन पे किसको भेजना है। सो आपके अंदर एक ही चीज़ है, ऑब्वियसली वो लैप्स हुआ जब अब JKT साहब और अलीम खान साहब, आपके पास टाइम भी काफ़ी था टू स्क्रूटिनाइज, बट ऑब्वियसली आई मीन ह्यूमन एरर इज़ अवेलेबल, हो जाता है। अगर अभी आप अर्ली इलेक्शन में जाते हैं, सो डू यू थिंक यू हैव इनफ टाइम 3 महीने में कि आप इस तरह के सच्चे और खरे लोग भी ढूंढ पाएँ और आपको फिर इलेक्टेबल्स की तरफ ना जाना पड़े, क्योंकि फिर उसके बाद आप दोबारा फिर वैसे ही ब्लैकमेल होंगे जिस तरह अभी इस बार हुआ। तो डू यू थिंक 3 महीने का टाइम इज इनफ टू फाइंड दोज कैंडिडेट्स और फिर उनसे प्लेज लेना या उनकी स्क्रूटनाइज करना? देखिए, जो मैं फिर से कहता हूँ, जो 3.5 साल आई मेरी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल साल थे, लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा मैंने ज़िंदगी में सीखा गवर्नमेंट की वर्किंग क्या है, ब्यूरोक्रेसी में पॉजिटिव नेगेटिव्स क्या है, क्या हमारा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि की मिनिस्ट्रीज के अंदर हमारे पास एक्सपर्ट्स नहीं है, और एक्सपर्ट्स जब तक आप पहले ना लेके आए हैं, जो सिस्टम ऐसा बना हुआ है, हमने जब कोशिश भी की कई एक्सपर्ट्स लाने की, वो एक पूरा माफिया बैठा हुआ था अंदर की मिनिस्ट्रीज में, जो उनको अंदर ही नहीं घुसने देता था, वो छोड़ के चले जाते थे। फिर नैब के प्रॉब्लम्स हो गए, नैब के अंदर कई उन्होंने ऐसे केसेस किया कि वो जो बाहर से अब जब स्पेशलिस्ट लाना चाहते थे वो डर के ही नहीं आते थे, क्योंकि नैब के केसेस वो भी अजीब, वो भी एक और प्रॉब्लम था। ये सारी चीज़ों की हमने अब देखा, तो हमें बाहर से कई एरियाज में की मिनिस्ट्रीज में एक्सपर्ट्स अभी से ही हम वो उनको ढूंढ रहे हैं कि हम जब आए तो हमारे पास एक्सपर्ट्स हो। हमारे पास वो एक्सपर्टीज नहीं है। IT जो है, अब ये कितनी बड़ी चीज़ है, ये इसके अंदर यानी हिंदुस्तान की 140 अरब की एक्सपोर्ट्स हैं, और उन्होंने 1 अरब से शुरू हुए थे 20 साल पहले, आज 140 है। हमारा जरा हमने आके पहली 75% इंक्रीज हमारी IT एक्सपोर्ट्स के हुई हैं हमारे 2 सालों में, सिर्फ हमने रेगुलेशन। लेकिन इसके लिए भी आपको एक्सपर्ट्स चाहिए। दुनिया पाकिस्तानी सिलिकॉन वैली में ऐसे पाकिस्तानी हैं जिनसे हमारी बातचीत चल रही है। सो देयरफॉर कई मिनिस्ट्रीज में आपको प्रोफेशनल्स और एक्सपर्ट्स बाहर से लाने पड़ेंगे, अंदर एग्जिस्ट नहीं करते, नंबर 1। नंबर 2, अपने अंदर वो लोगों को हम अभी से सोच रहे हैं टिकट, जो लोगों की कमिटमेंट ही नहीं है, सिर्फ पावर में आते ही सिर्फ जाती मफादात के लिए, उनको तो हम सफाया करेंगे। अब तो चाहे हार भी जाए इलेक्शन, उनको तो हमने टिकट्स नहीं देने। टिकट्स देंगे वो लोग जो कि कमिटेड हैं, जिनकी कोई आइडियलिज्म है, कम से कम कोर हमारे पास हो जो आइडियलिस्टिक है। वो हमने अभी भी फैसला किया कि हमने टिकट्स उन लोगों को देने। और सबसे बड़ी बात ये देखें, जब आपके पास, और जो हमने चीज़ें सीख ली हैं पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में, अगर आपके पास मेजॉरिटी नहीं है, सही मेजॉरिटी, और आप आराम से पार्लियामेंट को नहीं चला सकते और गवर्न नहीं कर सकते, आप कभी भी रिफॉर्म्स नहीं कर सकते। जो हमारे पास एक कोलिशन गवर्नमेंट और थोड़ी सी अक्सरियत से थी, उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि हम हर वक्त वनरेबल थे कि गवर्नमेंट चलेगी या नहीं। हर बजट के ऊपर हमें मुसीबत पड़ जाती थी कि जी नंबर पूरे होंगे या नहीं होंगे। हमारा सिस्टम ऐसा बना हुआ है सेनेट के इलेक्शंस का कि वहाँ पैसे चलते हैं। हाँ, ये जो इलेक्शन कमीशन बैठा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट में हम गए, उसने मौका दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि सेनेट के वोट को वेरीफाइबल कर दो ताकि ये पैसा ना चले, पता तो चले कि वोट, क्योंकि सीक्रेट बैलेट है उसमें बिक जाते हैं लोग। उस इलेक्शन कमीशन ने रिजेक्ट कर दिया। यूसुफ रजा गिलानी का बेटा पैसे देते हुए पकड़ा गया,
اس نے اس کو چھوڑ دیا. تو ہمارا جو سسٹم بن چکا ہے نا, وہ سسٹم ہی کا انکریج کرتا ہے کرپشن. یہ سب چیز ختم ہوگی جب آپ کے پاس اکثریت ہو, بھاری اکثریت ہو. خان صاحب, دوسرا آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ واٹ وینٹ رانگ, مطلب پورا بیانیہ جو پچھلے 3-4 سال میں ہم لوگ سن رہے تھے کہ پہلی دفعہ فوج اور حکومت ایک پیج کے اوپر ہے, اور پچھلے 3-4 مہینے تک بھی یہی والی چیز تھی. سو اچانک آپ کے خیال سے کوئی ایسا ایونٹ ہوا ہے جس کی وجہ سے چیزیں فلپ ہوئی ہیں؟ آپ کو پرسنلی کیا لگتا ہے؟ دیکھیں, ایک چیز کہا جاتا ہے کہ جی وہ جنرل فیض کے اوپر سارا کچھ کوئی بدمزگی ہوئی ہے. میں پہلے کلیئر کر دوں, یہ اور وہ سارا کہ جی آرمی چیف بنانا چاہتا ہے عمران خان جنرل فیض کو, یہ ادھر سے شروع ہوا. دیکھیں, یہ جو آرمی چیف نواز شریف اپنا بنانا چاہتا تھا اور اس نے بنائے بھی, اور پھر آپ کو سب کو پتا ہے کہ کیا ہوا, اس نے آرمی چیف سیک بھی کیا, اس نے پھر وہ جنرل مشرف کا, وہ جنرل ضیاء کا, اس نے اس کو اپوائنٹ کر دیا, پھر وہ کو ہو گیا. یعنی یہ جنرل پہلے نواز شریف کا مسئلہ کیا تھا, کیوں وہ سارا وقت اس کی آرمی چیف سے لڑائی رہتی تھی؟ کیونکہ وہ آرمی کو کنٹرول کرنا چاہتا تھا, وہ آرمی کو پنجاب پولیس بنانا چاہتا تھا. وہ کیوں بنانا چاہتا تھا؟ کیونکہ اس نے سارے پاکستان کے اداروں کو کنٹرول کر لیا تھا. سارے پاکستان کے جو ادارے جو اس کو چیک کر سکتے تھے, FBI تھی, نیب تھی, یہ سب اس کے کنٹرول میں تھے. عدلیہ کو بھی وہ کنٹرول کر کے بیٹھا ہوا تھا. جب ایک چیف جسٹس اس کے کنٹرول میں نہیں تھا تو ڈنڈوں سے اس نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا تھا, جسٹس سجاد علی شاہ کے, اور پھر پیسے دیتا تھا ججز کو. جو کوئٹہ بینچ کو پیسہ چلا, وہ سارا جسٹس سجاد علی شاہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ کیسے وہ جا کے رفیق تارڑ اور شہباز شریف نے جا کے جج خریدے کوئٹہ کے اندر. یہ سارا تاریخ کا حصہ ہے. اس کا پرابلم کیا ہوتا تھا کہ فوج ایک ادارہ تھا جس کو وہ کنٹرول نہیں کر سکتا تھا, تو اس کی کوشش ہوتی تھی اپنا آرمی چیف بٹھانے کی, کیونکہ اس کا ڈر یہ ہوتا تھا کہ وہ ایک کمپلیٹ پاور چاہتا تھا. اور دوسرا, وہ جو چوری کر رہا تھا پاکستان کا پیسہ, منی لانڈر کر کے باہر بھیجتا تھا, وہ فوج کو پہلے پتہ چل جاتا تھا, کیونکہ ISI کے پاس ساری رپورٹ آ جاتی تھی. تو اس سے وہ ونربل فیل کرتا تھا, اس لیے کنٹرول کرتا تھا. میرا کبھی نہ فوج سے کوئی ایشو ہوا ہے, کیونکہ میں نے نہ کبھی مداخلت کی ہے, نہ میں نے کبھی سوچا کہ میں کبھی اپنا آرمی چیف لے کے آؤں. یہ میرا ہمیشہ فوج کا کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ فوج کے ادارے کو مضبوط ہونا چاہیے. میں چاہتا تھا کہ پولیس کا ادارہ مضبوط ہو, میں جوڈیشری کے ادارے کو مضبوط چاہتا ہوں. میں نے کبھی جوڈیشری میں کوئی مداخلت نہیں کی. میں نے پولیس سے کبھی پولیس جتنے بھی IGs آئے ہیں پنجاب کے, KP کے, ہمارے نیچے, کسی سے پوچھیں, ایک کو میں نے نہیں کہا انتقامی کارروائی کرو, جھوٹے پیپرز بناؤ. سندھ کے اندر سب کے اوپر جھوٹی FIRs ہے. ابھی انہوں نے ہمارے اوپر جھوٹی FIR پھر بنا دی ہے, پہلے انہوں نے بنائی تھی. مجھے ایک آدمی بتائیں جس کے اوپر ہم نے کوئی جھوٹی FIR اپنے زمانے, کیونکہ جب آپ پولیس سے غلط کام کرواتے ہیں وہ اپنے بھی کرتی ہے. بیوروکریسی کے کبھی کوئی مجھے کہے کہ میں نے بیوروکریٹ کو کہا کہ تم غلط کام کرو, کیونکہ ملک چلتے ہیں مضبوط اداروں پہ. لہٰذا میرے کبھی بھی خیال نہیں تھا کہ میں فوج کے اندر انٹرفیئر کروں. میرا صرف ایک ایشو تھا, مجھے یہ پتا چل گیا تھا ایک کہ یہ افغانستان کے اندر, میں پچھلی گرمیوں کی بات کر رہا ہوں, کہ افغانستان میں پاسبلٹی سول وار کی. مجھے ڈر یہ لگا ہوا تھا کہ اگر, کیونکہ افغان اور طالبان کی جب امریکن جائیں گے وہاں سول وار ہوگی, اس کا فال آؤٹ آنا تھا پاکستان کے اوپر. فال آؤٹ پھر بھی آیا, ہمارے کئی فوجی پتہ نہیں کتنے شہید ہوئے ہیں جب سے جو آزاد ہوا افغانستان. تو میں چاہتا تھا کہ اس وقت جو ہمارے ISI کا چیف تھا وہ 5 سال سے تھا, میں چاہتا تھا کہ یہ سردیوں میں جو سب سے ہمارا مشکل ٹائم ہے اس کو ہونا چاہیے. سیکنڈلی مجھے پتا چل گیا تھا یہ پوری انٹریگ کر رہے ہیں نون لیگ والے, اور یہ ان کی پوری کوشش تھی یہ ساری سردیوں میں یہ جو انہوں نے کیا ہے. یہ پچھلی مجھے جولائی سے پتا چلنا شروع ہو گیا تھا کہ انہوں نے پورا پلان بنایا ہوا گورنمنٹ کرانے کا. تو میں نہیں چاہتا تھا کہ ہمارا جو انٹیلیجنس چیف چینج ہو جب تک یہ سردیاں نہ نکلے. میں نے تو اپنی کیبنٹ میں تو یہ اوپنلی کہا تھا, یہ چھپی بات نہیں ہے. میں اوپنلی یہ کہہ رہا تھا کہ جب مشکل وقت ہے تو آپ اپنا مین جو آپ کا انٹیلیجنس چیف ہے اس کو چینج نہیں کرتے, کیونکہ اسی وہ آئیز اور ایئرز ہے گورنمنٹ کی. تو یہاں یہ چلا گیا, یہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ میں وہ اس لیے اسے رکھ رہا تھا, میں جنرل فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتا تھا. میں نے آج تک, مجھے یہ قوم جانتی ہے 40 سال سے, جب میں کرکٹ کیپٹن تھا, کرکٹ کیپٹن سے پہلے بھی جانتے. آج اگر کوئی مجھے یہ کہہ دے کہ عمران خان نے کبھی میرٹ کے خلاف کچھ کیا, میں 10 سال کرکٹ کیپٹن تھا, سب کو پتہ ہے کہ میرے زمانے میں کبھی میرٹ وائلیٹ نہیں ہوئی. میں نے شوکت خانم بنایا
آج پاکستان کی پرائمری انسٹیٹیوشن ان ٹرمز کے انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے. جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل دونوں ہاسپٹلس کو انہوں نے سرٹیفائی کیا ہوا ہے, وچ مینس 4 پاکستان میں ہاسپٹل جن کو انٹرنیشنل سرٹیفکیشن ہے. آج مجھے بتایا کہ کبھی شوکت خانم کے اندر سوائے میرٹ کے کچھ میں نے کیا ہو. نمل یونیورسٹی میں نے بنائی, اس کے اندر سارا میرٹ ہے, کوئی میرے رشتہ دار ان کو نہیں لے کے آیا, میرٹ پہ جو آتا ہے. میں نے کبھی, میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ آرمی چیف کے اوپر سوائے میرٹ کے میں کوئی اور فیصلہ کروں. میرا تو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے, مجھے تو کوئی اپنی کرپشن نہیں چھپانی, مجھے تو کسی سے کوئی خوف نہیں ہے. میں تو چاہوں گا کہ میری فوج کا ادارہ مضبوط ہو. تو یہ پھر پھیلایا گیا کہ عمران خان اپنا آرمی چیف لانا چاہتا ہے اور جنرل فیض, یہ بعد میں ساری چیزیں کہیں گئی ہیں, میرے ذہن میں یہ کبھی نہیں تھا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کوئی بات ہوئی ہے جو ابھی تک پبلکلی نہیں آئی؟ مطلب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی گورنمنٹ جو تھی وہ فورن پالیسی کنٹرول کر رہی تھی, وہ یہاں سے نہیں ہونی چاہیے, وہ وہاں سے ہونی چاہیے. دیکھیں, میں نے تو جب سے آج سے چھوڑے 26 سال پہلے جب میں پولیٹکس شروع کی ہے, تو میں نے تو کبھی اپنی جو میری اسٹیٹڈ ایم تھا فورن پالیسی کا, اس سے کبھی میں پیچھے نہیں ہٹا. میرا ہمیشہ یہ تھا کہ پاکستان ایک خوددار قوم ہے, لا الہ الا اللہ کا اس کا نعرہ ہے, یہ کبھی اس کو کسی قوم کے سامنے جھکنا اور غلامی نہیں کرنی چاہیے. آپ میرے 26 سال پہلے ساری اسٹیٹمنٹس پڑھ لیں. میں نے 26 سال پہلے کہا تھا کہ میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکا ہوں, نہ کبھی قوم کو جھکنے. 26 سال سے میں ایک ہی چیز کہہ رہا تھا. میں نے وار آن ٹیرر کو سارا وقت اپوز کیا, کیونکہ ہم کسی کی جنگ لڑ رہے تھے. میں اکیلا آدمی تھا جو ساری جگہ اس کے خلاف. امریکہ میں جا کے میں نے کہا, ایشین سوسائٹی میں جو امریکہ کیا, اس کے اندر تھنک ٹینکس میں نے جا کے ایک ہی بات کی کہ یہ پاکستان کی جنگ نہیں تھی, ہم نے اپنی قربانی دی ہے. ہمیں امریکہ کی جنگ کے اندر ہم نے اپنے ملک کو قربان کیا ہے, لوگوں کو 80,000 اپنے لوگ قربان کیے. ملک کے کوئی نہیں بات کرتا قبائلی علاقہ کے لوگوں سے کیا گزرا ہے, سارا قبائلی علاقہ ہم نے ڈیوسٹیٹ کیا. تو میں ہمیشہ چاہتا تھا کہ پاکستان ایک آزاد ملک ہو, خوددار ملک ہو, اس کی فورن پالیسی آزاد ہو, ہم IMF کے غلام نہ بنیں, اور یہ کبھی چینج نہیں ہوا. تو میں نے تو جو اپنی فورن پالیسی تھی اسی کے مطابق رکھی. ہمارا انٹرسٹ کیا ہے, چائنا ایمرجنگ دنیا کی اکنامک اسٹرینتھ ہے, ہمیں چائنا کے ساتھ ہمیشہ اچھے تعلقات, ہمارا نیبر بھی ہے, ہمارے ٹریڈیشنل تعلقات ہیں. ادھر سے پش بیک یہ آتی تھی کہ تم کٹیل کرو گے چائنا سے زیادہ, کیونکہ امریکہ اور وہ بلاکس